وصل ملے خیا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ عبدل قادر قطب جماؤ اور پیروں کے او پیر بے کس غریبوں کے او سارے اور دکھیوں کے دستگیر جیلانی اللہ صبح ولادت روزے سے تھے قائم سب زندہ آباد چہرہ منور نور کا پا کر بغداد کے آئے سردار جیلانی اللہ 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 خاتون جنت کے گود کے پالے اور نانا کے دل کے قرار حسنی حسینی راج دول اور ولیوں کے سردار جیلانی اللہ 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 غوث کا مرید کیوں ہو پریشان کیوں ہو ایسا دلگیر اے مشکل میں آ کر جس نے پکارا مدد کی میرے پیر میودین جیلانی اللہ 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 مرتبہ غوث کا کتنا بڑا ہے ہم سے نہ ہو یہ بیان لاکھوں کرامت اب بھی ہے جاری قاصد ہے میری زبان جیلانی اللہ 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 الفاتحہ. اللهم يا ولي البلايا شامد كشفدر البلايا اشرب عن القهر والمرجى والوباء وتعونا وسقما والي مرجى وفاطمة الزهراء والحسين المجتبى والحسين سيد كربلاء يا ربا يا ربا يا ربا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا الله يا كريم يا رحيم برحمتك يا ارحم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضلك بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم صدقنا رسوله النبي الامين الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وصفينا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلاه وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سب سے اعلی و اولا ہمارا نبی سب سے بالا و والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اور کتنا دیتے ہیں کہ میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا تو دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے اور خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا اور وہاں اللہ کی رحمت فلک سے جھوم کر اتری وہاں اللہ کی رحمت فلک سے جھوم کر اتری ہوا جس محفل میں چرچا جناب غوث اعظم کا ہوا جس بزم میں چرچا جناب غوث اعظم کا اور آخر میں رات دن کرتے رہو تم ذکر الا اللہ کا رات دن کرتے رہو تم ذکر الا اللہ کا اگر دامن چھوڑ دیا ولی اللہ کا تو بہت بہت مشکل ہے پتا ملنا رسول اللہ کا اگر دامن چھوڑ دیا ولی اللہ کا تو بہت بہت مشکل ہے پتا ملنا رسول اللہ کا اور نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی برادران اسلام
سد واجب الاحترام رونقی اسٹیج سادات اکرام مجھے نوجوان دوستو ساتھیو وڑیلو بزرگو پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خطبے کا نام آن جی سامنے آؤں اللہ جے قرآن بے مثل کتاب ان بے مثال کتاب تھرو جے جو دنیا میں بھی کوئی مثل پڑھنا ہے نہ مثال پڑھنا ہے اڑی کتاب میں 11 مو سپارو 11 میں سپارے میں سورہ توبہ ان سورہ توبہ میں آیت نمبر 100 اڑو جن جی آن جی سامنے ہم جج تلاوت کی نرو تلاوت کرے جو کارن ہر کو عالم وے کاری وے مفتی وے کہ مو جڑو ان پڑھ وے ائی وائے جو گنے سنو تھا جو کو پڑھ وائے جن وے ای پہلے اللہ جے قران جی تلاوت کرے کوریلا خبردار چیتون گواہی آنے ثبوت کرے جو ثبوت قرآن شریف کی تلاوت کرے جو مانے آئی ہے یہی جھکی پر پا خلاق سوا میں گالیوں سن داسی کہ نائے کہیں جی بناوٹ نائے کہیں جی اسٹوری نائے ڈنت کتھا نائے وارتا نائے لیکھ انے نائے اتیاس قرآن شریف کی تلاوت کرے جو مانیا ہی جکی پر گالی سندا سی ای حق گالی میں اللہ جو گالی میں ان اللہ جو گالی پا کے نصیب تھئی ہوئی ہے ہی صدقو محمد رسول اللہ دے لے عام جاتی کو چئی نہ سکے بابا صاحب پیر صاحب سید صاحب چہتا ہی کو سچا ہوندا بس اترو خیال کرے تے اسلام وچ نکلی ہے ہے کولے محمد کولے خدا فرمان نہ بدلا جائے گا بدلے گا زمانہ لاکھوں مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. قرآن شریف کی تلاوت کرے جو مانے آئی ہے دہی آواں کہ جکی پر گالی سنتا ہے سنائی دو سے ان گالیاں جو گواہ اللہ جو قرآن ہے ان مصطفیٰ جی حدیث ہے لے عام جرا تھی کوئی سک نہ کرے سر ہن قرآن کرو قرآن شریف اللہ جی طرف سے انسان لا کرے زندگی گزارے جی سلا قرآن اللہ جی طرف سے انسان لا کرے زندگی گزارے جی بھلا من قرآن اللہ جی طرف سے انسان لا کرے چیتونی قرآن اللہ جی طرف سے انسان لا کرے نوٹس ان قرآن اللہ جی طرف سے انسان لا کرے ایکو ظاہر نہ ان کے جکو سمجھو سے نہ قرآن کے سلا سمجھو سلا قرآن کے بلامن سمجھو بلامن قرآن کے چیتنی سمجھو تو چیتنی قرآن کے نوٹس سمجھو تو نوٹس ان قرآن کے ظاہر نہ سمجھو ظاہر نہ نیاو آکے شروعات میں چے دیا جاہر نامی جو کو بھنگ کرے ان کے سجا تھی ان کے معاف کرے میں نہیں آتی ان کے دنیا میں نہیں جاہر نامو لکھ لئے جو بھنگ کریں سجا تھی تو قرآن اللہ جی طرف سے ایک جاہر نامی انسان نہ کرے قرآن اللہ جی طرف سے ایک لی صلاح ہے ہاں ان میں اللہ تبارک تعالی بندے کے کرو صلا دے تو ہی صلا آوا کے دیا مجھے ایک کڑی گالا جے مگج میں نوٹ کئی جا ویرائی جا پھر سلامت سے عمل کرے وارو کرے دکھی نہیں تھی صلا تے عمل کرے ان کے دکھ نہ تھی کھپے ماں پے دی صلا وے کٹم جی صلا وے سید دی صلا وے پٹیل جی صلا وے سیٹھ جی صلا تے عمل کرے مڑی کے خاص ہو گئی مڑے ان جا واکھن گئی ہیرو بنی جڈا جو نہ اچے ان جا واکھن تھی
اے بندہ جتی دنیا والے جی صلات عمل کی ایک ملی جی دل میں جگہ ملی ہوئی مڑے تو کہ ہیرو بنائے ودا مڑے تو جا واکھان کیا دنیا والے جی صلات عمل کرے انسان جی دل میں جگہ ملی پر خدا چاہے تو جاگر جے کو قران جی صلات عمل کرے تو ان کی جنت میں جگہ نصیب تھی ہے قران جی صلات کو عمل کریں تو ان کی جنت میں جگہ انے کھپے مڑی کی جنت دی دعویدار بڑا جنت جائیں پوچھو ہر کوئی انسان کے تمنا کرو جکو پر انسان ہے جکو پر دنیا ماتے جکی پر بنی آدم ہے جکی پر دنیا ماتے جکی بنی ہے یہ مڑے تمنا ہی رکھے تھا جاساں جنت میں ویبو ہندو میں کہ مسلمان میں عیسائی میں کہ سکھ میں کوئی پر میں ایک چودہ سا سرگ میں ویبو پانچ چودہ سے آساں جنت میں ویبو جکی پر دنیا ماتے پا میں پھر کا مسلمان میں اہل حدیث والا چوندا اسا جنت میں رہبو تبلیغ والا چوندا اسا جنت میں رہبو دیوبندی چوندا اسا جنت میں رہبو سیہ چوندا اسا جنت میں رہبو خارجی چوندا اسا جنت میں رہبو پا سنی چوندا اسا جنت میں رہدا سی پر اصل میں جنت میں کیر ویندو ہی قران کی پوچھو یہ جواب قران دی کولا جے پاتا مانے من جے لڈو نے وارنے بیٹھا جو کو انسان من جے لڈو وارے بیٹھو جنت داو کرے بیٹھو جنڈو کھن بیٹھو ہر کوئی انسان کے ہے مسلمانو تمنا ہی ہے ہر کوئی انسان جی دل میں تمنا ہی ہے کہ جس دل میں نبی کی الفت ہے وہ یاد نبی میں روتا ہے اس دل کی تمنا ہیرا ہے اور آنکھ کے آنسو موتی ہے ہر کوئی انسان کی تمنا جنت میں ہوتی ہے جنت میں کیر لے تو یہ آنکھ سمجھے ارادہ تو بڑی کیا جنتی صلاح قرآن میں جگنا جی قرآن میں جگنا من جا لڈو والے سے جنت نہ ملے اللہ تبارک تعالی بندی کے چے تو جائے بندہ اگر چے تو کہ جنت میں وینو ہے خدا قرآن شریف میں چے تو بندہ تو کہ جنت میں وینو مجھے مولا ارادہ تھا اسا کہ ہی جے جنت میں وینے جو پروردگار عالم ہے مسلمانوں قرآن شریف میں اعلان کری چے تو جائے بندہ تو کہ جنت میں وینو ہے تو جنت جا نمبر قرآن میں جا دی نوٹ کری گری جنت نمبر قرآن میں جی دنیا میں کی مانو سے ملے جن نمبر ویتا موبائل جٹو دو نمبر لگائی تو گال کی نو نمبر لگائی تو گال کی ایک یو نمبر لگائی تو گال کی دو میں جی گال کی دو نمبر لگائی تو جی مانو سے ملاقات کی تی خدا چاہے تو بندہ قرآن میں پر دو نمبر جنت جائیں اگر تی ای نمبر لگائی نے تو جنت میں کرو جنت میں نمبر ہی قرآن میں جا کے سمجھا پروردگار عالم چاہے تو اگر چاہ کے جنت میں وینو ہے تو پہلے میں پہلو نمبر ہنے پہلی پکھٹی اگر چاہ کے جنت میں وینو ہے تو جنت جو پہلو نمبر ہی ہے پہلی پکھٹی ہی ہے جے ایک روز مومنوں میں مرنا ضرور ہے پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے پہلے میں پہلے نماز دنیا میں آدھار کارڈ اگر کم قیمت تھیں تو جنت میں جو آدھار کارڈ نماز تو اللہ پاک چاہے تو اے بندہ تو کہ جنت میں وینو تو پہلو نمبر نماز پڑھ جے اے بندہ تو کہ جنت میں وینو تو بیو نمبر رمضان اچ روزو رکھ دے اے بندہ تو کہ جنت میں وینو تے تریو نمبر مال دار میں جھکا دیجے اے بندہ تو کہ جنت میں وینو چوتھو نمبر ہے وادار مال میں دیکھو وقت حج پڑھ جے یہ چار فرض کل مو پڑھیا سی پہلو فرض پٹھیا چار فرض چار فرض چار نمبر سے جنت میں ملے چار نمبر سے ہانے چھ اصول واتا ہے چھ ایک لاکھ واتا ہے اللہ تبارک جنت میں چار نمبر ہانے چھ اصول لے دو تھے پروردگار عالم جو ہے مسلمانوں فرمان ہے جنت میں وجے جو پہلو نمبر نماز بھی ہو روزو تریو زکات چوتھو حج ہن پانچو اللہ پاک چے تو جے بندہ تو کہ جنت میں وینو ہے تے زندگی میں کدے جگار مرم جے پتو ہتھ میں مکھن جے
छठो नंबर जिंदगी में कदे दारू मत पीजे, सातवें नंबर जिंदगी में कदे चोरी मुकई जे, आठवें नंबर जिंदगी में कदे व्याज मुखे जे, नौवें नंबर जिंदगी में के जी गिला गिबत मुकई जे, अने दसवें नंबर के मथे इल्जाम न के मथे बोतन न लगई जे, आही जन्नत मुनी जे नंबर। अरे बात बड़ी में फसे आ पायो ने जंडो गंडो है, कोई पाट लक्षण नहीं, ना नमाज ना रोजो ना शरीयत ना अरकान ना इखलाक ना अदब ना हया ना प्रेम ना भावना की नहीं, खाली ठलो दावो खणी ने जन्नत जो बन जंडो खणियो ने जन्नत में वेजा डो नंबर लई समझ ने, इन में जा एकड़ो को खोटो लगे आ ता आवाज आछे तो कुरो आवाज आछे रो नंबर आई नो सच्चा लगा ने एकड़ो खोटो लगी ये ता आवाज आछे रो नंबर ये मुझे अकली दलील है कुरान जी गाला के सुनाया हेकड़ो खोटो नंबर लगी वजे तावा जचे रोल नंबर नंबर चेक करो, अरे मोबाइल ता जे तो नंबर चेक करो पर खोटा कुरान में जे तो बंदा मोबाइल ता ई जे नंबर चेक करो पर जड़े दुनिया छले यांदा तो ते आवाज अची दो अमल चेक करो ओते करो आवाज अची दो अमल चेक करो ओते केना वे लेन का ता बेहतर ही है जागे आके आफी सवार थई है અને જન્નત મે કેર મે તો હે જો મુખ હકીકત આ કે સમજા હાને ભલે આય મુસલમાનો નમાજ વે રોજો વે જકાત વે હજ વે ભલે મળે ગાલિયું વે બડે મળે પાબંધી વે તમામ આય મુસલમાન યાદ રાખજા અરકાન વે પણ તે છતાં પણ અલ્લાહ પાક કુરાન મે સૂરે તોબા મે 11મી સિપારે મે અલ્લાહ પાક ઈ બયાન કે જાય બંદા તો કે જન્નત મે વેણું વે તો પરવટીકારે આલમ જે મુબરા દરજ જે મુજો ખોફ રખજે ખોફે ખુદા મે જિંદગી ગુજારી અને અલ્લાહ પે રજા દે તો કે જન્નત મે વેણું વે તું જન્નત મે તડે વે ને જો ખોફે ખુદા જે સાથ મે અલ્લાહ પે રજા દે તું સચ્ચે જી સોબત મે જિંદગી ગુજારી આહી આ રબ જો सच्चे जी सोबत में जिंदगी सच्चे जी सोबत उठी तो नमाज का मजीदी सच्चे जी सोबत उठी तो रमजान जा रोजा का मजीदा सच्चे जी सोबत उठी तो हज ना जका ताकि सच्चे जी सोबत नहीं भी तो के किए कम नहीं है ये अल्लाह जो है बन नरो जिन कुरान में नमाज जो हुक्म जिन कुरान में रोजे जो हुक्म जिन कुरान में जकात जो हुक्म जिन कुरान में हज जो हुक्म इन जो कुरान में सच्चे से प्यार करे जो हुक्म अरे इन जो इनकार कोई नहीं कर सके इनकार कहीं भी हो हेर आऊ आके जा बाबा नमाज पढ़ो काई जो ना पीसे दुआ करो पढ़दा सी पाया सुधी एड़ो कोई ना चाहिए नहीं पढ़ो बजो कोला निकली हुई सलाम नमाज कुरान में अरे जेडी रीते नमाज जो बयान कुरान में है इनकार करनु कुफ्र आए तो वली से मोहब्बत करे जो बयान कुरान में है इन जो इनकार करनु कुफ्र करे वाला करे करे वाला करे वे तो जेके साहब बैठाई चो जे सर उ सा गई पखी में जिस ब्या लोची दिल लती बचे बेचारा ब्या हाने पाटू घर प्यास की जड़ खड़ी केनु के हैन करे वाला करे तो सच्चे जी सोबत में अल्लाह जी भलाई सच्चे जी सोबत में कामयाबी अने सच्चे जी सोबत में जन्नत जो जापो सच्चे जी सोबत में कौसर जो जाम अने सच्चे जी सोबत में मैं सच मैदान मुस्तफा जी सफा था आवा के हदीस ने कुरान जो हवालो सुनाई जे भाई खुदा ता चाहे सच्चे जी सोबत में रो तो मुजा मौला सच्चे जी सोबत में मिल दो करो ई पोके पोछो हवालो तक अपन बाकी कोले किताब जो हवालो न आले पाइन के न मानी किताब के कड़ी के जो लिख लो अल्लाह जान हैं हम केड़ा मारो इन किताब के आसा नता मानी हन के कुरान के ता मारे मानो ता हदीस मुबारक के ता मारे मानो रब चे तो अगर ते कोई सच्चे जी सोबत में अल्लाह चे तो सच्चे जी सोबत में कोई जिंदगी गुजारे तो खुदा चे तो इन बंदे जी गारंटी आऊ खणा तू इन बंदे की गारंटी आऊं खणा तो अल्लाह कुरे की गारंटी खणे तो रब चे तो इन बंदे की गारंटी खणा तो जको सच्चे जी सोबत में रोंदो इन जो चारो जहां में केते वार वाको नहीं थी अल्लाह गारंटी मारो गारंटी खणी के नहीं तो जैसी बई दे तैसी दबाए
خیر مر گیا تھا سینہ پر ہاں جبان نے نہیں وعدوں کو نہیں چلی ہاں ہم لوگ ان کی نہیں چلی تو خدا قرآن میں چے جے سچے دی صحبت میں رہ جا اللہ قرآن میں چے سچے دی صحبت میں رہ جا رب چے تو موجی گارنٹی ہے چاروں جہاں میں آ کے کتے پڑواں تو نہیں اچے جڈا جڈا گزرتا اوتے آ کے سلام کرے میں اچے جو آنکھ حدیث مبارک جو حوالہ سمجھا تو آنکھ آگیا ہوا گیا کہ سچے جی صحبت میں آئے کرو سچے جی محبت میں کرو ہے جمانو نوح علیہ السلام جو جمانو چارہ چارہ رہے پہلے نوح علیہ السلام جو نوح علیہ السلام اللہ جا نبی وان جلیل قدر نبی وان جلیل قدر ترے سو نے تیرہ جو کو نبی وان تیرے میں جانے جی گھر تریمی رسول ہے میں جانے ترے سو تیرہ رسول ہے میں جانے پترا اونچا ہو جرے قوم کے سمجھائیں اسلام جی تبلیغ کیوں اسلام جو پھیلاؤ کیوں ہزار وارے جی نے دیا مستا بھئی ہزار وارے میں مارو گنی جائے چالی جانا وارے کبھی کوئی نہ ہوئی چالی جانا وارے ہواں کے مدو سمجھائیں تو محبوب سبحانی جو پیر عبدالقادر جیلانی رضی اللہ عنہ ہزار وارے میں چالی جانا وارے میں ویچا تکا کتنی محنت کرنے ہزار وارے میں چالی جانا سمجھائیں چلے بھئی قوم میں جو کوئی نہیں تھی بھئی جو کو نمانی واری یہ ظلم کے ستم کے آتے چار کے مارے پٹے چلے اللہ بٹے ہاتھ ہاتھ رکھے اللہ انہیں کی برباد کرے چھٹے اللہ انہیں کی گھر کرے چھٹے مجھے ماریے تھا مجھے گاری ہوئیے تھا مجھے ظلم کہیے تھا ستم کہیے تھا اللہ انہیں کی برباد کر چلے خدا جو حکم تھے جو نبی آلے لگ دیلا بری پودا پہنچ لی چوک بھئی آلے لگ دیلا بری پودا مجھا مولا تنے پروردگار عالم چے تو جائے نبی انہی کے ہم گھر کرے چھڑ دو سے تو کہ منجی وارا پڑا چی میں دا لین کا تا بہتری ہے تو بھی کستی بنا مردو بہو سمجھے جڑوں کو نہ سمجھ جا سچے جی محبت پہ کرو ہے یا وقت سمجھے ہگڑی کستی بنا نوح علیہ السلام چیتا یا اللہ مکہ لیتی ہے چیز کستی بنا اللہ جبریل کے حالا جبریل آیا کستی بنائی دے سکھائیں کستی تیار تھی وان تیار تھی لو اسٹیم پر تیار تھی تیار تھی تیرے اللہ جو حکم تھی پرو یہاں نے جب آٹے طوفان اچھی دو میں توکے جو کو چالی یہاں منی والا آئیے تو سے پیار کری والا آئیے تو سچ ہوئیے مجھو نبی ہے یہ مجھو محبوب ہے یہ میں تو سے پیار کری والا آئیے انہیں کی تو کشتی میں بھی رہ گئے جائے میں پوئے نیری جائے کیلو آجا بچے تو بڑی کیا فنہ کری جائے پر توکے منی والا کی بھی رہ گئے نوال اسلام جو بھلے ہے کشتی تیار تھے بھی ترے چالی جانے جو نوح علیہ السلام کے مرید ہوا یعنی کہ منی والا وا چالی جانے کے نوح علیہ السلام گھرا گھر ونی انے سما سما ہی ائی گھرا گھر ونی بھئی نیرو ای وان پیو ہے جو کو ائی وان پا نہ کرے میں ان قریب طوفان اچھی دو واوا جوڑو اچھی دو انے پا کے میں وئی رہ جو ہم ا کے سما چلے لائے اچھا ڈیندا ڈیندا نوح علیہ السلام کی لوسی روندی ہوئی پارٹی سندھی بھونگی میں لوسی ہوتی ہے بھونگو وہ جھوپڑو ان جھوپڑے میں آئے نوح علیہ السلام جرے پاک میں دون ترے لوسی تسبیح چالو کے میں پہلو موتی جرے گھر میں پکا ترے پہلو موتی چالو کے میں موتی میں پڑھے تھے لا الہ الا انتا سبحانکا انی کنتو من ظالمین تسبیح پڑھے پہلو موتی چالو کے میں نوح علیہ السلام پاک میں دون پگ ویدو ترے نوح علیہ السلام کے چیتی بیٹھا پیارا نبی آج مجھے گھرے آئے آئے ترے نوح علیہ السلام چیتا مائی تیلا کئی آئے یا سما تلیلا کئی آئے ہوئے چے کو چے ان کری توفا نہ چی دو آوا جلو آجی دو نے پانکے بھجی آلے جو کستی میں بھئی رو جا سے سما تلیلا آئے ترے دوسری کو چیتی خبر دوسری اے مجھا پیارا نبی اجا بچے دو مکے چوجا بلا بھولی نہ لائے مکے سما چاڑی جاؤں جائی فیاں دھوڑی نہیں سکتے نوح علیہ السلام چاہتا بھلے چوندو سے آئے نوح علیہ السلام ملی کے سماچار دے سچے جی محبت میں کرو ہے ای جا کے مدو پہلی تھی سمجھا گیا سچے جی محبت میں آج مگت بغیر ہے تیلے جب آج چھے وارا نالے چاہتا نا اللہ اللہ کہا وقی کہیں جی جرور ہے چھے وارا دنیا میں کئی گرہ نکلے آئے ارے اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہیں ملتا اللہ والے ہی ہے جو اللہ سے ملا دے دے آئے نوح علیہ السلام کرے بیا گھرے ویا تو رب کے چوہ مجھا مولا اوچھی تو آجا بچی دو تو خبر کی بہن کوئی نیسانی اللہ جبریل کے حال ہے جبریل آیا جے پانی جا ماتلا اکرے جنے پنی پنی بپار جی ٹیم دے تینی آجا بچی بہنی سرائے گھنے جو ٹیم ہوتے بپار جی
نوال صاحب نماز پڑھیا تے بپار دے ٹائم تے پانی اوپیو پانی اوپڑو 40 جانے کی میرا گیا جپاٹو کہو آجا بچا 40 جانا منے برابر تے میرا گیا مڑی کے میرا کو طوفان آیو جبرو بابا جڑو آیو 80,000 فٹ پانی چڑھیو پانی چڑھیو 80,000 ساری دنیا تے وہ بڑا فلسطین نہ وہ ساری دنیا متے آجا نے چھمڑا طوفان علی چھمڑا خود خدا جی اڑی تھی 40 جانے کے میرا گیا نو علیہ السلام دوسری کی بولی دوسری بولا جی نبی بولی دیا دوسری بولا جی گئی پر جو کو خدا قرآن میں وعدو کیا ہی تھا میں غلط نہ کیا یہ سچے صحبت میں رواں جوار واں کو نہیں تھی دوسری بولا جی کال کرے کام نو سے بادر میں بولی پنکھ جے پلوٹ سے دے ویو بولی اڑ پر جے آدھار سے جوان نو جلی پر ہٹ ہی نو ہند متھا مائی وی موچی دی کوری وی وی کام نی جے جی خبر دی جا کھت دی کی بولا وی ہائے چھمڑا طوفان آلیو ویو مڑے امن سلامتی تھئی رہی پانی پانی اتری ویا جوتی پاڑی ماتھے کشتی چڑھی وئی تے نو علیہ السلام عجب آلیو کو سروے کرے لا نکلیا سروے نئے داجا کترا موانے کترا جیرا نو علیہ الصلوۃ والسلام چہتا سروے کہندے کہندے آؤں سماچار گندے گندے دوسری جے فریے میں پگا ہائے ہائے دوسری جے فریے میں پگا اے فریے میں پگا تے نو علیہ السلام چہتا خدا جو سو کھڑی کرے چا تو اللہ کے وچ میں وجی کرے چا تو ساری دنیا فنا تھئی ہوئی پر دوسری جے فریے میں پگو سے تے نظرے سے دسا تو دوسری دی جھوپڑی سلامت ہے سلامت نہ کا 80,000 فٹ پانی چڑھے وچڑ گنے بھونگی جی بھگا کو ہائے ہائے نو علیہ السلام وچڑ کیوں دے پارٹیشن کے پانی او داغ نہ لگو کو گا چھمنا وین دوسری صاحب رین دھوکو تھی او کم باری تھی تلی ہو سی بچا ہانے کیا ہوے تیرے پارٹیشن دی بھونگی سلامت تھو تیرے وچڑ کیوں دوسری نہ ہوندی پاچھو یاد رکھ جا ڈھنگڑیوں کھولا کرے وریا وریا تو ڈھنگڑیوں بھونگی جو ڈھنگڑیوں کھولیا کھولیا تو دوسری جات میں تسبیح تھئی ہے ارے دوسری جاتی ہے میٹھا پیارا نبی کو راجا واچی وارو سبحان اللہ کو چیمن مکے بولی مو ہے جا سنبھالی جا تو دوسری جاتی ہے مجھا پیارا نبی اجا بچے وارو ہے نو علیہ السلام چہتا مائی ان کی تا چھمیڑا تھئی گیا تو کی خبر نائے پئی تے دوسری جیتی اے نبی ہائیں تا چوتا چھمیڑا تھئی گیا قسم مجھے خدا جو مجھے تسبیح پوری نائے تھئی گیا سبحان اللہ مجھے تسبیح پوری نائے تھئی گیا آئیں ویاتا تھا پہلو میٹی پڑھئی گیا ایتی اور میں عجب عجب آئیں ویاتا تھا شروع کیا موٹی ایتی اور میں عجب عجب تو خدا چاہے تو قرآن میں نہیں لکھنو جو کو سچے سے پیار کرے تو محبت کرے تو خدا چاہے تو مو جو وعدہ ہے خدا چاہے تو ہم گارنٹی لیا تو خدا چاہے تو جو مو جو وعدہ ہے جو کو سچے سے پیار کرے تو ان کے چاروں جہاں میں کیڑا تکلیف نہیں تھی آئی حدیث مبارک جو والو مصطفیٰ بیان کیا ہے جو کو چاہتا ہم جو اللہ اللہ کا سچے محبت میں کرو ہے تو سچے جی محبت میں ہی ہے کال کرے کام نہیں سے بادر میں بھولی پنکھ جے پلوٹ سے دے دیو بھولی اٹھ پو جے آتا سے جوان میں جلی ہٹ ہی نو ہند مسا مائی وی موجی دی کہیں جی موجی میں بھئی لا الہ الا انتا سبحان کہنی کنت من الظالم انا مصطفی ان حدیث مبارک میں جو بیان کرے یا جو مو جو امتی اگر جو سپے کا تھا پہلے ان تسبیح کے 40 وقت پڑھی نے سمجھن ان امتی جو گھر میں کرے بیماری نہ آئے کرے عجب نہ اچھے کرے تکلیف نہ اچھے کرے تنگی نہ اچھے کرے مصیبت نہ اچھے ان گھر میں رہے والے کے جادو نہ لگے حسد نہ لگے نجر نہ لگے اتنے سودیا کا چاہیے کہ 40 وقت پڑھی نے سمی رہے انے رات وچ میں ان جو موت تھئی وجے تو اللہ پاک ان جو حسر قیامت میں سجدے بھی رو کرے سبحان اللہ کڑا وظیفہ وسن ہی ہے سچے دی یہ حدیث مبارک عمل والے ان جو کوئی انکار نہیں کر سکے ان کر کے منافق یہ نبی بیان کرنا ہے سچے دی صحبت میں کرو تو نو علیہ الصلوۃ والسلام دے زمانے میں ڈوسی وئی اے نو علیہ السلام دے زمانے میں ڈوسی تا خالی پنجو جیو بچایا پنڈ بچ وئی نبی سے محبت کے خالی پنڈ بچی وئی سچے سے پیار کے خالی پنڈ بچی وئی یہ 4,000 والے پہلا خالی پنڈ بچئی 4,000 والے پہلا نو علیہ السلام دے زمانے میں ڈوسی وئی جو کو پنجو جیو بچایا نے ہکڑی دوسی پیران پی دستگی دے زمانے میں سبحان ہکڑی دوسی گوس پر دے زمانے میں او کتنے جے جیو بچے رہو تو
نوح علیہ السلام نے دوسری دے پنجو جیو خالی بچے ساتھ دی محبت پر گھوس پاک کے زمانے میں اڑی دوسری آیا گھوس پاک کے زمانے میں اڑی مریدیاں نہیں آیا گھوس پاک رضی اللہ تعالی عنہ جی اڑی عاشق ہے دیوانی آیا پاجو تا اس عاشق ہوں دیوانا ہوں غلام ہوں پر ہن متھا نی قربان وے جا ہن جی غلامی نہ ہن جی ایمان نہ بتاؤ کہیں تو اسا ایماندار ہوں پانچ ایمان تا اگڑ جو علی جا پاشا جو پالے جے کھڑے بو پر کے جے نہ آئی پانچ ایمان پڑھی مانتا لوسی جو کیڑو ایڑی اللہ تبارک تعالی ان کی گھوس باغ کی دیوانی بنائے میں ایڑی گھوس باغ کی دیوانی بن ایڑی گھوس باغ کی دیوانی بن دریا دے کنارے ماتھے مٹی میں روئے پٹے مچے روئے ہن مارو چے سچے کی کسوٹی سچے کی کسوٹی کھلا روبی وے گوس پا کیا تھی اٹھے دیے وٹائیے پنے دیے وٹائیے مہنے دیے وٹائیے اورخ دی نہ وئی انڈ تھو سودو کہے کھالی واکھان سنے واکھان سنے نے سودو کرے ودے دامن چلے گئے تے گوس پا روز وٹائیے تے گوس پا رضی اللہ تعالی عنہ جو کو مار جانے والو جو کو مرید ہو گھوڑے جی لگام جانے والے گوس پا کہے تو یا والی پا دسو تو تے دوسری دن ائی بیٹھی گوس پا دے بو پڑے سو تو تی بیٹھی روئے ورے جوانی تھئی ہے یا والی اج پوچھیا چا چون پوچھیا ہائیو کسوٹی پوری نہیں ایماندار کے دسو دی جو کو ایماندار میں موقع میں نہیں جو ان کے اللہ آزما ان جی اللہ پریکھا کے نہ اللہ پا کے جی آزما سی کوئی اٹھ ڈی وی ہے کوئی 12 ڈی وی ہے کوئی مہڑو ڈی وی ہے کوئی بھمڑا وی ہے کوئی 12 مہڑا وی ہے پر گھوس پاک جی انتظار میں بیٹھی ہے تے کہ 12 12 بھری صحیح ہے 12 12 ورد ورد اج امتحان پورا اج امتحان دی گھڑی پوری تھئی گھوس پاک جو مرید تھے تو یا ولی پا ڈسو تا تے بیٹھی اج پوچھئے تا پوچھئے تا کولا بیٹھی مرید ہے مرید اچھی کا لوسی بیٹھی ہے دارے دے کنارے ماتے جمائی اسا ڈسو تا ہی بیٹھا ہے روح کا کارن کرو وجہ کرو ہے اسا کے سمبری تھی روح کا تے نہیں بیٹھا ہے کولا روح کا دوسری جیتی ان کے پیران پیر دستگی جی مرید کے دوسری جیتی جہاں ہوئے ٹھیے جانے روح تھی تے جی وجہ ہی ہے ہاں ہوئے تیوے ٹھیے جانے روح تھی تے جو کارن ہی ہے جو 12 برس پہلے ڈوبی تھی میری ایک کشتی اس میں میرا بیٹا تھا میں کہتی ہوں آئے گا وہ ضرور آئے گا میرے سونے آنگن میں وہ دیا جلائے گا مکہ یقین ہے مجھے پتر عزیز ہو مجھے پتر زندہ تھی دو ہاں بیٹھیے جانتے جو کارن آئے ہاں بیٹھیے جانتے جو کارن آئے کہ 12 ورے پہلا مجھے پتر پینے لگے ہو ایک پی جانا جانی نے بابی سے مجھے لادو دریا میں بڑی رہا ہے دریا میں بڑی رہا ہے لوسی چیز ہاں تیلا روح آتی تھی بیٹھیے ہاں لوسی ہو پیار بنو جواب سن جا بنا لوسی کیڑو جواب سن جا مجھے 12 ورے سے مجھے پتر ساری جان بوڑی رہی ہے ہم ان انتظار میں بیٹھی ہیں پر پیران پی جو مریض جائے تو ماں مری والا تو مری بھی آنے فائدہ کرو کھلا بیٹھی ہے آنے سن جا کیڑا جواب دے مری والا تو مری جائے فائدہ کرو روسی جاتی آؤں سمجھا کی فائدہ کیا نہ مری والا مری جائے آؤں سمجھا کی فائدہ نہ ہے پر مجھا بچا مکہ فائدہ تنے تھی دو چالو خدا نہ خاص مجھو پیر دستگیر بیرو تھی سبحان اللہ فریاد کہیں چل بھیڑو تھئی ہائے ہائے مرید تے جڑے مڑے گھوس پاک جو مجاور لگام جلے والے جڑے مڑے سنی کنے مڑے حقیقت یاد کر سنی کنے پر پیران پی دستگی میٹی ویو تے گھوس پاک میٹی ویو ونی کرے چے تو یا پیر ہتا ہاں جی پکی دیوانی ہے ہتا ہاں جی پکی دیوانی ہاں جی انتظار میں بیٹھی ہے جے کہ مارو مارو مری تھئی ہے
ہن جو نال ایمان بارو بارو وری سی ہاں جی انتظار میں بیٹھی ہے پیر پتر جی جان بولی ہوئی ہے ارے گوس پاک باجو میں آیا گوس سے اجے دس کے باجو میں آیا باجو میں اچھی کرے چاہتا مائی کلا بیٹھی ہے چ مجھے پیر جی انتظار میں چ تو جو پیر کی رہے پیر دستگیر ہے گوس پاک کو مجھے پتر بڈی رہو ہے ارے مارو جے ایماندار کے کسوٹی ہے تے پیران پی دستگیر چاہتا مائی مکے سب کر تو جو پتر زندہ کرے دیا تے ڈوسی او بھی تھئی جے تھی تو کی رہی ہے یہ تا مجھے ہکڑو پتر ویو ہے پر اگر جے ست ویا ہے تو حقل تا پیران پی دستگیر کہی دی سی ایکو ہاں جی سامنے وارتا نہ تو کہیا بولا کتاب جو نالو مظہر جمال مصطفی ان کتاب میں واقعہ ہے مظہر جمال نفل پڑے دعا کرے پیران پی دسی تے پاور پہلے تھی ہے نہ دعا کیوں نہ نفل پڑیا نہ کو بار کا خداوند دی ہاتھ اندر کیوں خالی کھچے بجا ڈنڈ کڈی مو میں چبے نے دریا میں گا کیوں تو خالی ہکڑو پتر نہ بارے بارے میں چکی پڑ مڈی جا خدا مڑی کی زندہ کرے نو جے زمانے میں ہکڑو جیو پنجو بچا نو جے زمانے میں دوسری پنجو جیو بچا پر گوس پاک زمانے میں دوسری مڑی جا جیو بچا جیسے حضرت اعلی حضرت پنجے شہر میں چھتا جو بارہ برس کی بیڑی ہے پل میں ترائی تم نے بارہ برس کی بیڑی ہے پل میں ترائی تم نے اے مردے جلا رہا ہے نازک خرام تیرا اے دستگیر عالم پیارا ہے نام تیرا اے گر تو وہ تھام لینا اے یا غوث کام تیرا اے دستگیر عالم بارہ برس کی بیڑی پل میں ترائی جکی پر مردہ وا مڑے زندہ تھئی آئے دوسری دی جان سری نکری آئے ایک وی جانا جانی باوی سو لاڈو مڑے نکری آئے جن مڑے نکری آئے تے چھوکرے کے مٹھیو نے پر جو پتر آیا بارہ بارہ ورے تھے جوتا تھئی مٹھیو نے کھانی نے روانی تھئی ہلئی گئے غوث اعظم دسیر پاچھو ہارے مائی کے دا ونی تھی مائی کے نام نے تھی کہ ہن گھرے کوٹھی ونیا تے پیر مجو بیڑو تا پار تھئیو مجو پتر تا زندہ تھئیو ہن گھرے کوٹھی ونیا گوس پاک چا تا مائی گھرے کوٹھی وے جے تو جو پتر تا مردا ہو ہن ان کے زندہ آو کیو ہے تے ان کی زندگی لکھی دیا پوے گھرے کوٹھی سبحان اللہ زندگی لکھا نے کوئی ونی انج کی گھنی تھی تو پتر موت تا چیو تے پتر تے اڑے والے موت تا چیو بارو والے تھئی تری والے تھئی ہانے زندہ آو کیو ہے تے زندگی دے منہ کے لکھنی کھپ دی ہے پاں چوکن زندگی موت اللہ دے ہتھ میں پاں چوتا کرتا چو پر یاد رکھ جا اللہ جو فرمانی ہے کی اگر تو نے محمد سے وفا تو ہم تیری ہیں یہ جہاں تو چیز ہی ہے کیا لوح قلم بھی تیری خدا چاہے تو جو مجھے قدرت جو خزانے جو جکی پر چابی ہوئی اللہ پاک چاہے تو ہمڑے پیرن کی دسگی دی کھورے میں رکھی دے جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے مائی زندگی آؤں نہیں ہے تو لکھنی ہے مکے کھپ دیں زندہ آؤں کیوں ہے تو زندگی لکھنی ہے وریج پاچھی دوسری پاچھی والی آؤں پیران پی جائیں تو بول کتنی لکھی دیں روز پہنچنا بول ہنے ماں مانگی مانگی نہ مانگی تو کتنا مانگی سو مانگی ماں کے دعا دی پتر سو والے
कोई माई जे 100 वाले जो थी करे भाई मां पर 100 वाले से दिल तोड़ देती है तू दूसरी पर विचार 100 वाले जो विचार कर रहे 100 वाले वरी विचार के बॉस पर नाराज है हम 100 वाले बंदी से नाराज है ये बॉस पर जाता माई मांग तो जे पुत्र की जिंदगी कितनी लिखी लिखी रिफिनान पे दस के दूसरी जे रिसाई आम मत सब को आके ठीक लगे लिखी लिखी हां तो मां ये जितनी मांगा थी उच उन जो 100 जो विचार हो ہے پیران پی باسا کہ ٹھیک لگے تے لکھی دو ہاں ماتھے فتوو تے پیران پی مسکرائی تا منہ ماتھے فتوو تے ہاں تے تے تو کے مبارک ہی تو کے تو پتر کے لکھی دیا تو ون تو جو پتر دنیا میں 600 والے ہے ادو سبحان 600 اچھا ہاں یہ گوس پاک دیا تھی لوگ دنیا میں چاہتا ہے مری نے ماز اللہ مٹی میں ملی ہے نہ موت کا کھئی ہے لگا زندگی موقع اللہ کے ہاتھ میں ہے پیران کی 600 والے لکھی دینا ان پتر کے یہ پتر دنیا چھنے تھے کہ کونا 400 والے تھے ہیں ان جی مزار مغربی پاکستان لاہور میں جی مزار ہے جو نالو دریا ہے دولا پیر ہے نے خالی زندگی نہ ملے جبرو ولی بنی اسلام جو پھیلاو کہ جبرو عابد بنی جبرو طلبہ بنیو جبرو عالم بنیو جبرو ولی بنیو نے اسلام جو پھیلاو کہیں تو کہیں تو 600 گھوس پاک چھو لے ہکڑو دی اگیاں نے ہکڑو دی پٹھیاں نے 600 والے پاکستان میں بنجی دنیا چلے نے ہلو ہلو یہ ولی ہی امام نو والے سامنے زمانے اکی گالی تیرا سمجھایا تو کو پوچھے جے سچے جی صحبت میں قربت ہے یہ سچ کی صحبت میں سچے جی صحبت ہے مسلمانوں سچے جی صحبت اڑی ہے جن کا اللہ تا قران میں وعدہ کہ اج مردہ تا قیامت میں زندہ تھیندا رب جو تو وعدہ ہے قیامت میں زندہ تھیندا اللہ تا قران میں ہی چے قیامت میں مردہ زندہ تھیندا پر خدا چے تو قیامت کا تا پہلے اگر جے کوئی مجھے محبوب جو محبوب اسارو کرے تو خدا چے تو قیامت کا تا پہلے پر مردہ زندہ تھئی وے نے انے پیران پی دستگیر کرے قیامت کا تا پہلے پر مردہ زندہ تھئی نے کرے وارو ہے تو غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کرے وارو ہے تو پیر پانچو بادشاہے کرے وارو ہے تو پانچو مرشدے ایڑی اللہ تبارک تعالی پانچ پیر کے روشنی نے اللہ پاک ایڑو پانچ پیر کے خداوند کری مرتبہ بخشی ہے غوث پاک جی کیڑی کرامت خبر غوث اعظم دستگیر ہر کوئی انسان ہر کوئی ولی جکی جکی پر دنیا میں ولی تھے انی بڑی بیٹی ڈگری ہے مردے کے زندہ کرے جی پر ولی سچا بولا یہ دنیا میں جو کو تکرا دیا جی پھرے تھا یاد رکھ جا ہنس کرے دس ہنجڑا یار مدی جمو میل نہیں بگن سا بنگ بواری ڈونڈ ڈنڈ میں چلر میں جے جی چونج اچھا پچھاڑ بگلا میلا تو ہنج گارے سدا گنت باکو دیندا ہی بگلا ये जो को दुनिया जी लालच में सबु जो हेडा ने बपर जो हेडा ने सांजियो केडा पण नहीं है जो को फेरे था ने चेता असा बराबर ही न सच्चे जी सोबत में غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ میں ولی میں مڑے کرامت و اعلی میں افضل میں تمام ولی بیٹے ڈگری مردہ زندہ کرے جی ہے تمام ولی بیٹے مرشد وسائی جی ڈگری ہے تمام ولی بیٹے اولاد نے جی ڈگری ہے اور غوث اعظم دستگیر میں ترے کرامت و اڑی ویو کہ قیامت جی سگو سودی کہ ولی میں نہیں تھی کہ میں نہیں تھی نہ کہ ولی مڑے افضل میں ولی جائے ہی ملے کرے سکے تھا پر پیران پیر دستگیر میں ترے کرامت و اڑی ویو کہ قیامت جی سگو سودی کہ پیر میں نہیں تھی قیامت جی میدان سے ہاں کہ یہ بابا صاحب یہ کرو کرامت تو غوث پاک میں پہلی کرامت ہی ہوئی پیران پیر دستگیر میں پہلی کرامت ہی ہوئی تو غوث اعظم دستگیر 91 وارے جا تھیا 91 ان 91 وارے دی اوستھا میں پیران پیر بادشاہ میں پہلی کرامت ہی ہوئی جی 91 وارے دی اوستھا میں زندگی میں کڈے جسم تے مکھن وٹھی ہوئی سبحان اللہ زندگی میں جسم تے مکھن وٹھی اجڑو ماڑو اتا دنیا بنی غوث پاک چاہے تو مکھ پریج کرے ونی بھجی نہ کہ مکھ کہ جو پریج کرے کلیکٹر ایک ڈی ایس پی ایک فردان ایک آفس بھی مک مڑی تے بھی پر پیران پر دستگی تھی ایڑی حقیقت پہلی کرامت ہوئی تے 91 ورن جتھے زندگی میں کنے جسم تے مکھ نہ وٹھو سبحان اللہ کرامت ان کی چھو وہ بھائی جسم تے نہ کتاب جیتا جسم تے نہ پر پیران پر دستگی جمبو ہوتا ہے نے کھیلی ماتھے رکھتا وان جمبے تے مکھ نہ وی دی یہ ایکڑی کرامت
وہ بھئی وہ پیران پہ دستگیر میں بھئی کرامتی بھئی گوں سے آجم دستگیر میں بھئی کرامتی بھئی پیران پہ دستگیر میں ایک کارو ورین جا تھیا ایک کارو ورین جی آوستہ میں پیران پہ دستگیر کی جندگی میں کڑے اوبا کی نہ بھئی سبحان اللہ کڑے اوبا کی نہ بھئی تاہی پا جو پیر دستگیر بھلا اوبا کی میں جو مارو ہوتا ہے تو مرک دھنی ہے کوئی نہ ہوئی اور پیران پہ جن میں آتے ہیں اور داکاری نے حالی آتے ہیں سو اوبا کی نہ بھئی بھئی کرامتی ہے ترہی کرامت ترہی کرامت پیران پہ دستگیر جی ایڈی بھئی جی ہک اکری مجلس پڑے پیران پہ دستگیر ہک اکری مجلس پڑے جی ہک اکری مجلس میں سنتر سنتر ہزار مانو جمع دھیندہ ہوں سنتر سنتر ہزار انہیں انہوں میں سے آواز کو جائنو ہے ترہی آج مائی کہ یہ لائٹ ہوئی ہے تو مجھے آواز ہوتے نہیں پھولی ان زمانے میں مائی کے نوہ لاؤ سنوا پر قسم خدا جو گوس پاک جی کرامت ہوئی سنتر ہزار مارو تقریر میں ہوئے انہیں گوس پاک تقریر شروع کھائی ہیں تو پہلے کے پڑے تو آواز آچے ہیں چھیلے کے پڑے تو آواز آچے ہیں نئی کنی سن آج پر چاند جی گوس پاک کے میری جو آواز آچے ہیں گوس پاک آواز جو کو تقریر کہیں ہیں پہلو کو سنے نے چھیلو کو سنے اتری یعنی میں اللہ پاک عجمت نے یونیٹ یعنی میں اللہ پاک مرتو بخشے میں نئی عجمت آج پر سلامت آئے قائم ویٹھو گمے کچھ میں ویک کٹھیا وڑ میں ویٹھو ہند میں ویک سندھ میں ویک پیران پی دستگی کی پکارے لے پیران پی دستگی کی آواز نے فریاد سنے تھا پہلے انہی جو آواز مارو سنتا ہوا نہانے جرے گوہ سے آج دس کی دنیا چھنی رہا تو پانچ جو آواز پیران پی دس کی سنے پیچھر کا ایڈی کرامت رہا تھا جو نگر لاؤ سوگر کہتے آواز نکتے دی اور گوہ سے آج دس کی جو آئے مسلمانوں مرتبو پیران پی دس کی جی سان ہے جو پہلو پڑے تو آواز سنے نے چھلو پڑے سنے نہانے آج بغداد میں یہ انہیں پاں پانچے کچھ میں یوں پر پاں یعنی پکاریوں پاں یاد رجا یعنی عقل کئیوں عقل کاریواروں یاد رجا پاکے نچرائیوں جو سچا محبوب سبحانی اٹھی آگوز کی لانی اچھی ہے نحال تھی سانی مدد یا ساجی لانی اساں جو حال تو دانی وجے کئی لے پسے مانی ہاں جو آیا مریدانی مدد یا ساجی لانی اتنی کے پان پلیے تو بچے ہے پاس حق یہ تو دنر جو داست جلیے تو مدد یا ساجی لانی اتوائیں گریبے جو بچائیں گریبے جو دلاسو تھی تو اکھیے جو مدد یا ساجی لانی جکو حق جو کو پر جیان سن کرے پیران پی دستگیر ان جی مدد لا آج وہ ہترے کرامتی وے وہ چوتھی تو غوث آجم دستگیر کی مرید پوچھو یا ولی ہاں جی نجر کترے سودی پودی ہاں جی نجر کترے سودی پودی تیرا غوث موتر ڈاکن پورا پچھن سینا ہتھ میں سوپاری کھڑی ہتھ میں سوپاری کھڑی نے مرید ہے کہ وقت آیا تا نیا تا سوپاری نے سہی تھی تیرے موری دیا تھا یا والی ہتھاری والی ہے سوپائی نے دیئے دیسے دا کھری چھے چارے طرف سے دیسے پی چھے بہت چارے طرف سے تیرے آئی موکی کو چھوتا جہاں دی نظر کترے سودی کو دی تو گوز پاک چاہتا جہاں آؤں اللہ جو اون میں بو گیا جہاں اللہ پاک سجی دنیا مجھے ہتھ میں سوپاری تھا لکے رکھے ہیں سبحان ہائے ایڑو پانچو پیرے نے پاک کڑا کڑا پھٹ گوانا نیرو تک ہن تا پانجے پیٹ لا پانجے مٹھے لا پانجے تکلیف لا پانجے دھندے لا اوتے پا پوچھا کلا ونو جتے شریر رجا رتی دے ہڑے پیر کے چھڑے لگے ہائے پانجے رو کو بے وقوف نے جوتا سا ایمان دا نہیں نے جوتا سا مکمل ایمان گوسیا جب دس کی کے ائے مسلمانوں پیران پہ دس کی کی مرید پوچھو یا ولی اسا ہاں کی تکلیف نے مصیبت میں حق کیو تائیں مدد لا کتنی وار میں اجو قصیدہ گونسیہ میں واقعہ ہے لکھی دہری گئی ہاں کیا سا عقل کہیوں تکلیف میں مصیبت میں دائیں مدد لگ کری کتنی بار میں آجو ہاتھ کلا لگ پونی کلاک لگی کلاک لگی کتنی لگی ہاں کیا سا پکاری تکلیف میں دائیں کتنی بار میں آجو
پیران پی دست کی مثال دینو کرو مثال دینو جے ہکڑی پلے تے مو پی پتر سوتا ہو مو پی پتر ہکڑی پلے ہڑا باپا سوتو ہڑا پتر سوتو وچ مو اگے جو فاصلہ ہے ائی مو کے پوچھو تن کتنی بار میں اچھو تو گوس پاک چاہتا ہے اللہ مو کے وہ عظمت نے وہ کرامت نے او اللہ پاور نے ہے کہ بوئے پی پتر ہکڑی پلن تے سوتا ہو انے بوئے میں جا کے ہکڑی کی تکلیف تھیے انے مو کے کو یاد کرے جو باپا کوئی اوچے پہلے ہاں پوجی اچھا سبحان اللہ ہی پنج پیر دست کی ہکڑی پلن تے جس تکلیف باگے کی تھئی نہ اوتھی اریا سی نہ اوتھی مو کے تھی تو پتر پوی اوتھی پیران پی دس کی چھ دفعے نے آو پوجی اسی ہائے سر تھدے چھو جے اللہ پیر پانجو باد سا اے باری کے رحمت وارو اللہ پیر پانجو باد سا اے باری کے رحمت وارو اے باری کے رحمت وارو سید نیلے نے جیوارو اللہ پیر پانجو باد سا اے جڑے پیر پنجابا پٹ میں تڈ کرامت لکھارو جڑے پیر پنجابا پٹ میں تڈ کرامت اتایو اے سب وٹھو سید نے تن اما کے بچایو اللہ پیر پنجو باسا سبحان کتنی بار میں اچھو تے پتر پوئے اوتھی پہلے آں پجی اچھی ایڑی ڈگری اللہ پاک پانچ پیر کی دینی ہے ایڑی ڈگری اللہ پاک پانچ مرشد کی دینی ہے ہی غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ یعنی جی پہلے میں پہلی کرامت پہلے میں پہلی غوث پاک جی پہلے میں پہلی کرامت یاد رکھ جا پاں کے ای نظر آوے جے دنیا مٹھے نرا ماڑو پیر کدے بنے مارو پیر تھڑے بنے پڑے بنے مدرسے وجے مفتی وٹا عالم وٹا استاد وٹا تعلیم گنے طریقت شریعت حقیقت معرفت کمایت دے والی بنے پر پیران پیر نہ ای سرت نہ ہوئی دل میں نہ سرت پیر بننو تے پڑھو نماز پڑھو روزو رکھو شریعت ماتھے طریقت ماتھے حقیقت ماتھے معرفت ماتھے تڑے والی بنو پر گھوس پاک نہیں سرت نہ ہوئی کولانو بھائی تے گوس اعظم دستگیر ماں جے پیٹا پیر تھئی نے دنیا میں جنم گدی ہے نہ کمالو چھ تن ماں جے پیر میں کوئی نہ تو سکی ہے پانچ چوتھا کنا تا ماں جے پیر میں جا تو پیران پیٹا تا خبردار مچو جا ہاں جو مرشد ماں جے پیٹ میں جا سکی ہے اے گوس پاک تا خبردار مچو جا ہاں جو مرشد ماں جے پیٹ میں جا سکی ہے کرو سکی ہے گوس اعظم دستگیر جو دنیا میں جنم دیو گوس پاک جی پہلے میں پہلی کرامت ماں کے نظر آوئی گوس اعظم دستگیر دنیا میں جنمیا گوس پاک جو جنم دیو رمضان جی پہلی تاریخ جو جنمیا رمضان جی پہلی روز جنم سبو صادق جو جنم تھیو ہن جنم تھیو تے ماں صاحب سبو جو ٹائم تھو داون ماتھے ویتو ماں صاحب داون نہ چلے سبو جا ڈو وگا داون نہ چلے اپار جا ٹائم تھو داون نہ چلے پچھا جو ٹائم تھو داون نہ چلے ماں تا پریشان جی کہ نہیں جی ہاں جو بچو دام نہ چلیا سا فون کر پھر سب دعا کر چھوکرو دودھ نہ تو پھران پی دام نہ چلے ماں پریشان تھئی ماں پریشان تھئی ہم جو پتو دام کو نہ تو چلے سب وٹا کا نے سائیں سودی پریشان تھئی گیا قسم خدا جو کتاب چتا رمضان جو جنمیا ہوا پہلے روز جنمیا ہوا تے مغرب جی اذان تھئی وی ان ماں نماز پڑھ کے دام نو پھران پی دام چلے گئے ثبوت کرو میں ثبوت کولو ملیو کولا داون چلیو کتاب میں ثبوت ہی ملیو قسم خدا جو پیران پی دستگیر ماں جے پیٹ میں جا روزو رکھی میں جنم گنی آیا سبحان ماں جے پیٹ میں جا روزو سائر کو چھو خبر ہے کہ صبح ہو ولادت روزے سے تھے قائم سب زندہ آباد چہرہ منور نور کا پا کر بغداد کے آئے سردار جیلانی اللہ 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 لا الہ الا اللہ سکھالی ایک رو گوس پاک پہلی تاریخ جو جنمیا سے ہکرو نا کتاب چاہتا پہلی تاریخ جو جنمیا سے قسم خدا جو انہی جی ماں چاہتا رمضان جا تری روزہ پورا کرے تری روزہ
جنم دیوانے جو کو تری روجے سے متقی وے جنم دیوانے جو کو تری روجا رکھے اترو پاکے اسلام جو پہلا ہو کرے واتارے تو بلا کو پینجی جوانی میں بلا کرو کرے نہ واتارے ہنے پہلی کرامت کرے جائر سے روجی سے جنم یا انہیں جی ماں چیتا سبو جو داون دائے کہ انہیں اسیم ٹانے انہیں سانجی و سجو دی محبت بھی انہیں روجی و سجی مینے جنم کیا پوئی کرامت کی جائر سے جی ایور کے چار پانچ والے تھے ور صاحب نے رمضان پاوٹے بیرو وے تو خبر ہے ای جی چند جی خبر نہیں تھی چار پانچ والے تھے فون ماتھے عید پڑھو پانچ والے تھے چند کرے نہ تو سے ور صاحب چالو ہوئے فون ماتھے عید پڑھو تے گوس پاک جن میں تھے نہیں رمضان نے ور صاحب بیرو ان کرامت کی جاہے تھے پہلی پیرن پی دست کی ہن اتا فون اچھی نے دلی میں عید تھے نے احمد آباد میں عید تھے نے کچھ میں تھے اے پا پڑی چھڑی پر تے نے کو فون نہ ہوا فون نو اپو عید ورسا چالو ہے اوگن تھی روجا صحیح وجے تانے سواری عید پانی کو اوچو رکھو کرو کرو ہن ان زمانے میں دربی نو نے فون تھوا ان جو فیصلہ کو پیرن پی گئی دا انیا میں نے دیا چنا ہے اوگن تھی روجا صحیح گیا ہن کریسو چاند تھی تو روجو تھی تو پاکے پر تھکی تھی میں دیوار ساتھ میں کو تھی تو واٹنے میں بیٹھا ہوں تو ان زمانے میں ورسات فول وئی انے روزو ماڑو اوگنتری چھوڑی کو سوارے عید تھی کہ چاند کے روزو رکھا تھی سب کے تے مڑے پیرن پی دے گھرے حاضر تھی دا انے جما صاحب کے پوچھ دا کہ بھئی انے کال اسا کے عید پڑھنی کہ روزو رکھنا تے ماں صاحب کے پوچھو تو جائیں کہ تے فتوی دیندا وا مفتی دا گواہی تے فتوی دے چا جانا تو فتوی دے عید پڑھی چھڈی جائے ਅਹੀਂ ਕੋਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦਿੰਦਾ ਵਾ ਤੇ ਮਾਂ ਸਾਹਿਬ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜੋ ਅਗੰਤੀ ਰੋਜਾ ਥਿਆ ਹਣੇ ਕਾਲ ਚਾਂਦ ਥੀ ਤੋ ਕੋ ਰੋਜੋ ਰਖਣੋ ਹੈ ਪੀਰਾਂ ਪੀ ਜੀ ਮਾਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ ਜਕ ਮੜੇ ਅਸੂਰ ਕਰੇ ਨੇ 8:30 ਵਜੇ ਮੁਝੇ ਘਰੇ ਜ਼ਬੂ ਜੋ ਅਜੀ ਦਾ ਅਸੂਰ ਕਰੇ ਗੰਜਾ ਮੈਂ 8:30 ਵਜੇ ਅਜੀ ਜਾ ਤੇ ਫੈਸਲੋ ਕੇਰ ਕਹੀ ਤੋ ਚੇਂ ਜੋ ਫੈਸਲੋ ਕੋ ਜੋ ਪੁੱਤਰ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜੇਲਾ ਦੇ ਲਾ ਆਕੇ ਤੇ ਕੀ ਕਹੀਏ ਪੀਰਾਂ ਪੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜਨਮ ਆਏ ਅਗੰਤੀ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਥਿਆ ਜੀ ਬਲਾ ਕੀ ਕਹੀਏ قسم خدا جو کتاب میں لکھل ہے جو ورسات فول چالو ہوئی اوگن تھی روجا تھئی یا مارو اسور کرے نے مڑے پیرن پی دے گھر وٹے حاضر تھئی یا 8:30 وگا صبح جو انٹن ان جی اما صاحب پیرن پی دسی دی گھوڑی میں جاتی اوتھیا رہو نے اوتھیا رے نے داون تے ودو یاد رکھ جا نے پیرن پی دستگی داون جلے گنو جلے گنو تو ماں اعلان کیا تا چ پہنچے چاند تھئی ہو پیرن پی روجو نہ سبحان اللہ عید پڑی جلیا چاند ਵਿਚਾਰ ਤੱਕ ਹੀ ਪੰਜੋ ਪੀਰ ਦਸਤ ਚਾ ਜਲੇ ਗਣਾ ਦਾਵਨ ਦਾਵਨ ਜਲੇ ਗਣਾ ਇਹਨੇ ਜੀ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਕਰਾਇਆ ਛੱਡਿਆ ਜਗੋ ਚ ਪੀਰਨ ਪੀ ਰੋਜੋ ਨਾ ਰੱਖ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਇਤਨੀ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚੀ ਪੀਰਨ ਪੀ ਦਸ ਨੇ ਪੀਰਨ ਪੀ ਪਿੰਡ ਚੌਂਦਾ ਵਾ ਜੀ 12 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਮੂੰਹ ਵਟੇ ਅਚੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰਦਾ ਵਾ ਇਹ ਗੋਸ ਪਾਕ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਕਰਾਮਤ ਹੈ ਤੇ 12 ਮਹੀਨਾ ਜੋ ਚਾਂਦ ਹੈ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਨ ਪੀ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਰਾਹ ਚੋ ਖਪੇ ਰਬੀ ਲਵਲ ਮਹੀਨੂ ਗੇ ਖਪੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਜੋ ਗੇ ਖਪੇ ਰਜਬ ਜੋ ਗੇ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਨ ਪੀ ਬਾਸਾ ਜਾ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਆਚੇ ਅਨੇ ਅਚੇ ਨੇ ਅਨਵੇ ਜੋ ਕੋ ਥੇ ਵਾਰੋ ਵੀ ਮੜੇ ਪੀਰਨ ਪੀ ਗੇ ਚਈ ਹੈ ਰਜਬ ਜੋ ਮੈਨੂ ਗੋਸ ਪਾਕ ਬੈਠੇ ਆਚੇ ਅਚੇ ਨੇ ਚਈ ਨੇ ਹਨ ਤਾਰੀ ਜੋ ਹੀ ਥੀ ਦੋ ਰੇ ਪੀਰਨ ਪੀ ਦਸ ਕੀ ਬੜੀ ਸਮਾਜ ਦਾ ਹਨ ਤਾਰੀ ਜੋ ਹੀ ਥੀ ਦੋ ਵਿਚਾਰ ਪੋ ਬੇ ਵਾਰੇ 12 ਮਹੀਨਾ ਜਾ ਥਿਆ ਵਰੀਆ ਵਰਸਾ ਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੀ ਲੋ ਵਰੀਆ ਵਰਸਾ ਨੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਪੀ ਲੋ ਚਾਹਣੇ ਚ ਰੋਜੋ ਰੱਖੀ ਨਾ ਮਾਰੇ ਗੋਸ ਬਾਗ ਜੀ ਕਰਦੇ ਆਚੀ ਤਾ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਪੀਰਨ ਪੀ ਦਸਤਗੀਰ ਦਾਵਣ ਜਲੇ ਗਣੋ ਅਨੇ ਬੇ ਵਾਰੇ ਮੈਂ ਰੋਜੋ ਰੱਖੀ ਨੇ ਆਇਆ ਨਾ 8:30 ਵਜੇ ਅਨੀ ਜੀ ਮਾਂ ਉੱਠਿਆ ਰਿਓ ਦਾਵਣ ਬੱਥੇ ਵੇਦੋ ਤੋ ਗੋਸ ਬਾਗ ਮੋਹ ਫੇਰੇ ਛੜਿਓ ਤੇ ਨੀ ਹਮਾਂ ਜਾਨ ਚਾਹਤਾ ਜੋ ਕੋ ਚ ਚਾਂਦ ਨਾ ਥੇ ਰੋਜੋ ਰੱਖੀ ਜੋ ਪੀਰਨ ਪੀ ਦਸਤਗੀਰ ਦਾਵਣ ਨਾ ਜਲੇ ਗਣੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਪਾਜੋ ਪੀਰ ਦਸਤਗੀਰ ਐੜੀ ਅੱਜ ਮਾਰ ਅੱਲਾ ਪੀ ਪਾ ਗਿਆ ਤਾ ਜੀ ਐੜੀ ਡਿਗਰੀ ਅਨੇ ਇਨ ਸੇ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਚ ਜੀ ਮੂਜਾ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਨੇ ਆਉਂ ਆ ਕੇ ਰਜਾ ਦੀਆ ਤੋ ਇਨੀ ਸੇ ਦੋਸਤੀ ਕਰੇ ਗਨ ਜਾ ਰੱਬ ਜੀ ਰਜਾ ولی سے پیار کرنو ولی سے محبت کرنی کو سنیے جو کو مفتی جو کو عالم ہے جو وقت کو نہ قرآن جی جا دیتا ہے کو دنیا جو سنی مفتی کو فلانو مفتی کو پوچھنو مفتی نا خدا جو قرآن جی ہے یہ مجھا دوست ہے انہی سے دوستی کرے گی رب کی پوچھو انہی جی دوستی کے ڈاکہ مجھے
अरे बाके जवाब मिले जहां जा दोस्त की वाखण कहता था तो मुजो दोस्त राजपुर सुधी काम करे कोक चो तो मुजो दोस्त दिल्ली सुधी काम करे कोक चो तो मुजो दोस्त गांधीनगर सुधी काम करे तो खुदा चाहे तो बंदा मुखे पूछो मुजा दोस्त के काम कहिए या अल्लाह तो जा दोस्त खुदा चाहे तो मुजा दोस्त ओते काम कहिए जिते कोई काम न करे सुभान जिते कोई काम न करे ओते अल्लाह का दोस्त काम कहिए ने जिते कोई काम नहीं करे ई टेमड़ी पे जी दो अच्छी दो जिते कोई काम नहीं करे ई टेमड़ी पे जी जन वालों कयामत जिदा कोई काम नहीं करे आए मुसलमानो इन टाइम जो ना लो कयामत है ये हसर वेले हुंदा सबई राजाणा हसर ताण हुंदा सबई राजाणा इनई में नबी के पढ़े का सुजाणा इनई में नबी के पढ़े का सुजाणा हुदो छोट कारे हुदो छोट कारे चंदो हथन में हुदो छोट कारे जो चंदो हथन में मुइजो मुस्तफा मुइजो मुस्तफा पाक पदरो जते कोई काम नहीं कया होते वो काम कर तो खुदा चे तो जाऊं के रजा नहीं आतो जे ई मुजा दोस्त ही नहीं से दोस्ती कही जा दोस्ती करनी कोई शिर्क कोई बिद्दत को ना जायज कोई हराम ना है अल्लाह जी कुरान जो फतवो है जाए जाए ने अल्लाह जी वली के दरबार में वेणू को शिर्क बिद्दत ना अल्लाह जी वली के दरबार में वेणू नबी जी सुन्नत है नबी जी सुन्नत है ताकि इतनी बाबा साहब तो वडी गाल करे वेदा कते नबी ने कते वली तो सुने जड़ो मुद्दो आके समझाई ने हदीस मुबारक जो मुद्दो समझाई वली के दरबार में वेणु नबी जी सुन इतना सही सके वली का निंडो के नबी का ऊंचो वली जी डिग्री नीची वे नबी जी ऊंची डिग्री वे पर ते छता पर इजाज केर दे नबी दे हजरत अली हदीस मुबारक वाला ये इतिहास ना है एको पीरान पी जो गोस पाक जो याद रख जा करबला बगदाद के जमाने जो इतिहास ना है हदीस मुबारक सुने जड़ो मुद्दो हजरत अली शेर खुदा ने उमर के रसूल पाक हकल के अली ने उमर मोए आया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकल क्यों हाथ जोड़े जो या रसूल अल्लाह मरहबा हाजिर जो कम करो है कुरु कम या मुस्तफा ताली के ने उमर के चेता कम ई है ई मुजो जबो ई मुजो खड़को ई मुजो पैरन मुबारक उनके दीजा जो को यमन में रहतो यमन जिलो करन गांव में जंगल में जिंदगी गुजारे तो ई उनके दीजा जे जो नालो हजरत आवेस करनी है अरे आवेस करनी केर आवेस करनी वाली अवेश करनी वाली वाली नीची डिग्री ने साफिया जी ऊंची डिग्री अली जी ऊंची डिग्री ने उमर जी ऊंची डिग्री पर अली ने उमर के अवेश करनी ये दरबार में हलाई तली है तो खुद मोहम्मद रसूल अल्लाह है आए कि नहीं हदीस मुबारक है यमन में रहे तो करण गांव में रहे तो यमन जिलो है करण गांव है जे में अवेश करनी है इनके मुझे जो बोल रही है सुन जा बोला मुद्दो सुनी जेड़ो حضرت علی شیر خدا میں عمر فاروق اعظم جو یاسنا آن جو جبو تا جکو تو کو نہیں گئے آن جو جبو کیا کہ ملے یہ آویس کا نہیں آئے کے ترے مصطفیٰ چاہتا موں سے جندگی میں ملاقات نہ آئے کے موں جی نے جی ملاقات نہ آئے تھے یا والی یا نبی آن سے ملاقات نہ آئے تھے ایسا کیوں رکھو ترے مصطفیٰ چاہتا انجھے سوری آتو میں ایک لو سکے پر اپر دھورو داگ ہوں دو ہی مجھے آویس کا نہیں آئے ਨਾ ਦੌਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਆਵੇਸ ਕਰਨੀ ਕਿ ਇਹ ਪਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮੇ ਛੁਪੋ ਨਾ ਹੈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਜਾ ਦੌਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਕੇ ਜੁਗੋ ਦੀ ਸੇ ਦੀ ਜਾਨ ਸੁਣੋ ਜੇ ਕੋ ਚਾਹਤਾ ਨ ਵਸੀਲੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਨਾ ਵਸੀਲੋ ਕਿਆ ਥੀ ਹੈ ਯਾਵਾਂ ਕੇ ਸਮਝਾਈਆਂ ਵਸੀਲੋ ਤਲਬ ਕਰੇ ਜੀ ਰਾਜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਯਾਵਾਂ ਕੇ ਸਮਝਾਈਆਂ ਇਹ ਜੁਗੋ ਮੋ ਜੋ ਦੀ ਜਾ ਅਨ ਇਹਨਕੇ ਚੌਜਾ ਜੁਗੋ ਪੇਰੇ ਹੋਏ इनके चौजा मुजो जबो कोई पेरे मुस्तफा पंडाली ने उमर के चेता जिनके चौजा जबो कोई पेरे बरकत नफल पड़ी ने मुजी उम्मत ला करे बख्शी की दुआ मांगे वाह
ولی بیٹا دعا مانگنی پر وجود دی سنت انا یادی سالی موٹی دا ہے نا بڑی کتاب میں ہے بڑی بیٹی ہے پر مارو گمرا صحیح ہے یہاں دا صحیح ہے جی اللہ ابو جہل نے ابو لہب کے ہاتھوں کرے چھڑے دیا جی اندا صحیح ہے ختم اللہ والا کل بہم والا سم بہم والا بشار ہم کے ساتھ وقت والا ہما جا بنا جی وہ ابو جہل نے ابو لہب کرے رسول پاک کے مور کیا تا جنا لے پیرن پہ دس کے کرے نہیں اڑ گئے ہیں وہ کرے رسول پاک کے نور کے اندا صحیح ہے کولو جیا اے کہ چوجا جنگو پوئے پیرے اے کہ مو جی امت نہ کرے بخشی جی دعا میں تانے نبی کے تا خدا قران میں چے وعدو ہا وللیل اجا سجا ما وعدا کا رب کا وما کلا ولل اخرتو خیر لک من الاولا ولا سوف یوتی کا رب کا پتردا یا اسلا قیامت میں اترو ہا کے راضی کیندو سے اترو راضی کیندو سے خدا چے تو جائی مو مجا راضی تھئی رہا داتا جے میں رسول پاک کے جا کے صفا جو تھا تو وہ بہ کے وچ میں وچ ضرور کرو ایو علی نے عمر ہلیا گیا کرن میں یمن میں پوگا پوگا پوچھا کہیں نہ کہیں ملاقات تھئی ہوئی ملاقات تھئی ہوئی چے آویس کرنی آئی ہے یو ایک آتا ناچ جو چے آویس کرنی آئی ہے یو چے کام کرو ہے چے نبی مصطفیٰ کھڑکو مبارک آلائے ہو چے آم آویس کرنی چے ہاتھ ہوتا ہے ہاتھ میں داگ ہے رسول پاک والا جبو والا راجی تھے اویس کرنی اویس کرنی ولی والی چے رسول پاک والا جبو والا ہے چے مولا اے دی امت میں اے دے صاحب یہ مچا مولا چے ہاں چے گنو انے ساتھ میں چیوں ہیں جو جبو پیدی جا پوئے اے کیا برا کا تو نفل پڑی نے امت جی بخشی جی دعا مرا جا اویس کرنی جا راجی تھے حدیث مبارک سجدے میں علیہ وے سجدے میں علیہ وے امت نہ کرے دعا کیا دعا کیا کولو چھو اللہ کہ یا اللہ تو جو محبوب ہوں وٹے حوالو اللہ ہے مجھے دربار میں یا اللہ مجھے نبی جی امت کی بخش انہیں دعا والی جی قبول تھیتی گیتی تھی ہی سنو تھیتی گیتی تھی اب اس کا نہیں جڑنا ہے مسلم ہے مسلم اتھے میں نہیں کرے دعا مانگیو اللہ مجھے مصطفیٰ جی امت کی بخش مجھے مصطفیٰ جی امت کی بخش ہاں انہوں کا سر نہیں کھڑا اویس کرنی جی کانے مفی آواز آئے ہو آواز آئے اے اویس کرنی سر کھانی گی نو چے کو چے بنو تمیم جی گرانے میں جو کو ریڈو ہوئی ہیں ان ریڈے میں جو کو انہیں ان انہیں جی وارے بڑا بڑا اللہ پاک مصطفیٰ جی امت کی بخشی چلے ہیں ہاں جی دعا سے والی جی دعا قبول تھی نہیں رو یادی سمجھ جائیں والی جی دعا قبول تھی اویس کرنی آیا سر نکھنے رسول جو حکم ہو دعا کہی جائے ایا سر نہ کھایو وری آواز آیو اے اویس کھنی ہا جو سر کھڑ گنو اللہ پاک نبی مصطفی جی اڑدی امت کے بخشی چھڑی جائے اویس کھنی ایا سر نہ کھایو حضرت علی عقل کیوں بڑا غلام کیڑو ایا پاس گالی پوچھنی نے سر نہ تو کھڑے ترے علی حضرت علی عقل کیوں تو اویس کھنی سر کھڑی گنو انے علی کے چوں علی جا کے عقل نہ کرنی چے کو چے عمر عقل کیوں تا جواب نہ نو سے پر آ کے جواب دینو کھپے کلا کرے جا ہاں جی بارے میں مجھو نا نبی چے ائی ہے کہ میں جس کا مولا ہوں علی اس کا مولا ہے عمر کے جواب نہ نو آ کے جواب دینو کھپے ائی علی ہے علی آیا پر اج کے عقل نہ کنو چے کو چے اج مو کے عقل نہ کیاون او قسم خدا جو کھڑی کرے چاہتو او تیسی مو جو صرف نہ کھایو وہ جیسی مو جو نبی دی صدی عمر نو بخشا دی لے اڑ دی عمر تا تیری بخشا دی ہانے باقی اڑ دی رہی ہے یاتی سو عمر بنا کے لکھی نہیں کسی اڑ دی عمر مصطفی جی اویس کرنی زمانے میں بخشا دی اڑ دی عمر ہانے اڑ دی رہی ہے اردی تینی بخشا جی نے ہانے اردی کی کین بخشائی دو اردی اویس کرنی بخشائی تینی اللہ جی ندا جی وی حکم اچھی ہو فرمان اچھی ہو اردی امت بخشا جی وی علی عقل کی اویس کرنی سر کھڑی گئی نے ہانے اردی رہی ہے تو ہانے ان اردی کی بخشائی وارو یاد اگ جا اللہ تا نبی جی ایڑی شان رکھے ایڑی شان رکھے ایڑو وقت کو رکھے ہانے اردی امت کی بخشلا کرے پیران پیر کی حکم جی دو جائے پیران پیر دستگیر ہاں جی اڈے بخو بھرے گے نو پیران پیر اڈے بخو بھائی دا ہانے اڈے بخے میں مصطفی جی اردی امت بخشا دی ہے نبی کی بخشائی ضرورت پہ کھڑی بو جانا مصطفی جی امت کی بخشائی دیندا ایکڑا اویس کلی نے ایکڑا پیران نے پیر دستگیر اڈے باکھو بری دا پیران دی دست کی قیامت میں اڈے باکھے میں اڑدی امت بخشا جی ویندی تے باقی تے گوس پا گاڈی باکھے میں اچھی دو کے اڈے باکھے میں او اچھی دو جو کو ہن مہینے جی انے مہینہ مہینے جی کاری کی جو کو یاد کے رہے
اڈی بکھے میں کیرا کیندو جو مہینہ مہینے جی 11 کے کاریں جی رات کے یاد کرے اڑے 5 روپے جو میٹھو کھیر پر پی رہے پھر جی حیثیت پرمانے پیپرو پر ورائے پھر جی حیثیت پرمانے میٹھو پانی کرے پر پی رہے انہیں کلا جو بس قلب وہ آباد رہے جس میں تمہاری یاد ہے جو یاد سے غافل ہوا ویران ہے برباد ہے کیوں پوچھتے ہو مجھ سے تم مجھ سے فرشتوں دم بدم لوگ کے اندر دیکھ لو گوسل ورا کی یاد ہے بس کل وہ آباد ہے جس میں تمہاری یاد ہے جو یاد سے غافل ہوا ویران ہے برباد ہے نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت بس کا دامن بس کا دامن نعرے تکبیر نعرے رسالت سبحان بس قلب وہ آباد ہے جس میں تمہاری یاد ہے جو یاد سے غافل ہوا ویران ہے برباد ہے وہ سے آج ہم دستگیر کے جو کو پکاری ہوں پی پکار پانچ ایڑے نہیں ملے پکار جو مانے سمجھو تھا کنیکشن پکار آفت میں مصیبت آفت دیر کے نوے پر کوئی ایڑو دنیا میں سنی مسلمان نہ ہوں دو جو کو سبوٹا کہنے پنجا وکر سائن سو دی گوز پاگو نا نگے نگے سبوٹا کہنے سائن سو دی پنجا وکر نالو دا ہل دے پھر دے بریک وے گاڑی میں او گوس گوس یہ بان مطلب گوس پاک جو تا نانو دوئے نان تا لیسا تو مسلمان جے جی دل میں گوس پاک تو ای پکار ایڑے نوے ارے نتی بھی جیتے ہیں جو کارن آن کے سمجھائیں یہ آج پاکی روچ جی ملی تھی صدقو کہیں جو یہ آج پاکی ہوتا ان ٹکری یہ کہیں جو صدقو نگا آؤں آن جو ملی وہاں کائیں جا ملی وہاں کم خاص ہو کائیں تا آنا ملے نگا بیڑی چپی وجہ سمجھ مو اچھی پجائے کنو بجائے کم کئی تو سو روپیہ دیو نہ کہوں گا سوال نو اچھی پر خدا پاک بنائے جن وسط رہی پاوٹ نہ نہ نماز نہ شریعت نہ حقیقت نہ کو اخلاق نہ کو ادب نہ کی نہ پر تے چھتا کرے بھوکھیا سپائی تے چھتا کرے ہی سو بیارو نہ ملے سو بھی جاس نہ کہ مارو تو کٹی وچ چپڑی وجائے شیر سارا جا نہیں کہ کم نہ کہیو پڑھائی مسلمان پاکی ٹکری میں لیتی تھی جو کارن یہ ہے جو روک لیتی ہے آپ کی نسبت روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر یہ کرم ہے رسول کا ہم پر آنے والے آجا پر روک لیتی ہے آپ کی نسبت اگر پامے کو بول نہیں پامے کو حقیقت نہ آئے مفان فان پر چیز ستا کرے بھکیا نہ آئے ستا سے نے روجی یاد جا پا کے ملے دی کتے پر اللہ جی ولی دے دربار میں ونجو تے کوتھرا بھرلا پیان میں بنا آنے جا ہن یہاں کے دیوا کھڑے جا دے بنا صحیح نہ روجی کی ملے دی جو چھلو آ کے بتو سنا تو مجھے تک ختم کہیں نہ اتنی بار میں سوا کلاک تھی بہو بہو سنے تے باقی روجی کی ملے دی کی اللہ جی ولی دی دبا گوس پاک کے دربار میں کوئی مرید آئے پیران پی دست گیر مرید اچھی کری جاتو یا ولی اللہ یا گوس آجم دست گیر دعا کئیو روچ جی نائے رجک ملے ایڑی دعا کئیو یا گوس اللہ آجم دست گیر گوس پاک جلالت میں رٹھا گوس پاک جڑو کو جلالی پیر نائے چھنے تھیے نہیں اترا جلالی وا اترا جلالی وا جو مجلس پڑے نہ ماتھا پکھی وٹا جن پکھی چھنی بن کھڑی نہریے چھنی
مرید چوندہ یاوالی کرو کیا جی مجھے مجلس مطا ورطانو کلا اترا جلال جلال مجلس پوری تھی داری مرید کھڑی اچھے انہیں واری حد تھیری ہے قسم خدا جو پکھی جندہ تھی اترا جلال جلال پیرا نجی دربار میں کلو مرید آئے مرید جو کو گونس پاکے پکارے تو نے جی پکار ایڑے نیٹن جی ایچھے لو مدعا کے سنائی آتا کین جی پر پکار ایڑے نیٹن گوس پاک یا گدا ہڑو پکاریو ہڑو پکاریو جے بغداد مجھے اے بھلوانے خدا بغداد مجھے اے بھلوانے خدا چادر پہ چڑھاؤں پھولوں کی اے تن من میں کروں اے سب اپنا فدا تن من میں کروں اے سب اپنا فدا اے چادر پہ چڑھاؤں پھولوں کی سبحان اللہ پکار کرے اڑے نہ ہوئے جی فریاد بو کیویں مال کیا جو فریاد بو او فریاد بو کھولے میں اچنے معاملہ دار دے دربار میں وجے کمے نوٹس پہ ٹی وی تھی آفس آفس میں ہاں جی فریاد کو ہے تے پانچ جی فریاد اڑے نہ تے روز وانچا جی گوس پاک دربار میں مولی دائے یا ولی رو جی نہ رو جی دعا کر جلالت میں بیٹھا بیٹھا چہ ہر اوپر رو جی کھپی تھی چہ ہر اوپر کھپی ہر اوپر کھپی تھی چہ ہاں چہ دجرا ندی بیٹھی ہے چہ بو چین میں بوٹی لوائی رہا دجلا ندی میں دجلا چودہ سو کلو میٹر ہانے چکو ولی اللہ چھو ای تمڑی کا خبر وئی تا تیر لگے تو ہانے کرو کہو چھو ای تا کرنو کھتو نہ کرو جی نہیں ملو ہائے والے نکلی گھر ا دی سامنے کنارے دجڑا ندی ہوئی سامنے کنارے گوس پھڑ کے جکو سنبھارے تو ان جی گال سمجھایا تو اگے مدو بہو محبت بھرے واکے سمجھایا تو اے پیران پیر دی یاد کرے اڑے نتی ونی سمجھایا تو دجلا ندی ماتھے ہلے ہوئے پریا ندی ہوئی ہنے دوڑی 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 نے والی نائے ماتھے ہو بھی ہوئے ٹھیک نہیں ہو جگہ دیکھے پری پریا ہوئے والی دوڑی دوڑی نے پول ماتھے ہو بھی ہوئے پریا ہے گلو بھروار گیٹا چاری گئے گیر ایسے انہوں نے پنچ سو ریٹوں نے پنچ سو سونجا پنچ کی روجی ملے دی انہوں نے پنچ سو ریٹوں نے वरी दौड़ी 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 ने पोलो उठे उभी रे अरे ऊ विचार के लगभग को आत्मा ते करे हल बेचारे काचा गए ऊ वन जट घणी दौड़ियो रेडू छ दी दौड़ी रेडू छ दी दौड़ियो ने जे यार कोनो ने फोकटो मारे लगाया तो कोनो ठेक दिए तो मत तदा उचे तो यार ठेक ने दिया घणे कोनो ने पण मजबूर है को से मुजो पीर दस्तगीर मुके जे यार અને ઉ ગોસ પાક જે ઇંતજાર મે રેડુ ચારે ચારે બગદાદ મે આયો કદે તો મુલાકાત થી કેતરો આસી કો ગેર મોકડે તો આસી કો જે કેર છે જે મુજો પીર દસ્તગીર છે જે ધ્વન તો કે દરિયા મે ઠેકડી ને તો વીડો પાર થઈ ગયો તો જે પીરાન પીર છે જે હા જેન જો તું દીદાર કે હે જેન જો મોરી તો જા જેન કે તું બેઠી હે જેન જો સપે સાડા રહ્યા જે ઈ જેને તું ઠેક રે તું ને તો તો જો કો બીવો કુડો છો વાજે તો જાપાડો કેવ ખ گان ستی یاد را لگے تو تیرے بھروار کرو چاہے تو خبر چاہے تو جو پیر جو کو چاہی موکے سفر کہہ لے آؤں ہمیں ٹھیک دے دیا جی آئے ہیں نیو تا کھرا گونس پاکے اینے او گونس پاک جو ناس ہویا تو دو ورے تھے دیا او دو ورے انتجار میں آنے ہو ریڈو چاری دو چاری دو چاری دو چاری دو بغداد میں پڑی دو ورے گونس پاک جو ناس ہویا فجلت سو میں محبت جو آئے تو فون یاد اگ جائے رات و رکھی میں آئے ہو چھے تو جو پیر سفر چھے ہیں ایمو کے چھے لیتا ہوں ہے بھی ٹھیک دے گی تدہ وہ ویچار کہیں جو مرد ہوتی مرد ہوں گو رکھیں چھے بھلے مجھو پیر دستگیر چھے تو کے دنوں تو کے آوالو دنوں چھے کہتے ہاں گن لٹھ نے ہوری ہوں پانچ سو ریڈو ریڈو سبحان اللہ اینڈ گونس پاک جو ٹھیک ریت تو کے بال بال مکے سفر کے چے ہاں چے ہی مجھے لٹھ نے اوڑے تو یہ پانی سو رنڈو یہ تا ونی گوس کا جو نہ کری بار بار دریا میں ٹھیک دی دجلا ندی میں ٹھیک دے دے ٹھیک دے دے سے تر دو مصر میں نکلو
دجلہ میں ٹھیکڑ میں تردو تردو مصر میں نکلیو مصر میں جیڑو بارا نکلیو تیڑو پروردگار عالم کھجر کے علائے مصر میں کو عبدال دنیا چھڑیو کھجر جپٹ پیران پیر وٹی ونجو جو اج عبدال موکل کرے نہ قیامت تھئی ویندی جیسی دنیا میں 40 عبدال نہیں تسی قیامت نہیں تھی تے کھجر علیہ السلام پیران پیر وٹی آیا جاندا جو کو میں جھٹا جپٹ کھجر عبدال موکل کہو تے غوث پاک چاہتا جو کو بھروار مصر میں نکلی ون کے عبدال بنایا ان کی نیرہ روح جی ملی ہوئی نہ ہو جو کو ڈو والے جو آسی کو تو عبدال بنی ہے سبحان اللہ ہی ہے نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر ہائے ہے سار سدے چوں جے ٹھوکر لگی تو فورا یا گو سمو سے نکلا ٹھوکر لگی تو فورا یا گو سے نکلا مشکل میں کام آیا ہر وقت نام تیرا اے دستگیر عالم پیارا ہے نام تیرا گر کو تھام لینا یا غوث کام تیرا اے دستگیر عالم اہیں پکار ان کے روزی ملے 500 ڈالر غوث پاک خبر ہوئی مجھے انتظار کر کر تے پوجی آئی ہوئی ہن کے روزی کھپے تھی ہو مجھے ڈٹھے وگر آس کی کیا تو کہ عبدل بنا چھ تے جکی پر پا عمل نہ ہے طریقو نہ ہے کو اخلاق نہ ہے پر تے چھتا پر رب جا کتنا کرم کرے رو ہیں پر انہی دامن ہاتھ میں ہے تے ہیں انہی دامن ہاتھ میں ہے تے مو جو کو چھوکرو قصور گمیڑو کرے چھڑے مجھے چھوکرے کے چوئی جی بابا ہاں جی باپا جو مو اچھے وہ نکتا گنے ہاں کہ گنے تکلیف تھی ہاں جی باپا جیسا بھی چھڑی ہوں ہیں تو پا میں عمل تا کوئی نہیں رب جو کو پا ماتھے ہیڈو کرم کے ہیں پا ماتھے ہیڈی نگے بانی آئے ایڈی نگے بانی جو جتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنا دیا سرکار نے مجھ کو ایسی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو کچھ ایسی بات نہیں جتنا دیا سرکار نے مجھ کو کیے نو پاؤں نیاج نیری جا ہاں تا باوی مری چا سجو کچھ کاٹھیا وڑ ایڑو کو ایریا نئے جن میں ہاں نتو بجا آج ہاں ان چماڑو ہے کہ سکھی دے ساں تو مجھے نظر میں اوج سکھی ہے یہ ہے جن جی اچھ میں پیران پی دست کی جو دا بنا رہا ہے یا مجھے ریسرچ کرنے آکے واقعی آکے بائی بائی تھا اوج آلہ نے افضل مارو لہروں کہیں تھا بلے مجھے رہا بدکار ہے سیاہ کا خطا کا رہی ہے خوار ہے بدکار ہے ڈوبے ہوئے جنت میں ہے جو کچھ بھی ہے لیکن تیری محبوب کی امت میں ہے جن جہت میں ولی ہیں جو دامنا انہیں خدا آتی ہیں جو مبرا درجو انہیں سچے جی صحبت انہیں سچے ہی صحبت میں تاکہ چاروں جہاں میں کنہ وہاں تو نہیں ہے میں چاہ رہا ہوں جہاں جو سفر بڑی کی کر لوں ہم تیری قبر میں پڑھنا پڑھنا ثابت ہے چیوں کھتی خسم و سومرا بیا تھیلا ہٹ مٹے کھتی خسم و سومرا جنہیں مری میں دا سن کرے فرستہ کچھ لاتے گا کفن کہتی گا ثابت ہے انمہ تھا چیوں جو کھتی خسم و سومرا بیا تھیلا ہٹ مٹے آؤں جنی جی آیا ان نہ چڑھ دے آؤں جنی جی آیا ان نہ چڑھ دے آؤں سجی زندگی دا غوث پاک کے یاد کیوں آؤں سجی زندگی غوث پاک کے یاد کیوں کہانے یاد کیوں تو آنے آنکھیں وطر دیا آنے آنکھیں کہتے دیا آنے فرشتے کے یاد جب میں یہ چودو آقا میرا لاسا پڑا لو دل کے اندر دیکھ لو غوث الورا کی یاد لے
مجھے لاس چیرے نیرے گنو مجھے ان دل کے چیرے نیرے گنو کیا ہے نائے کھڑی آئے اسے پیران پیر دستگیر جی محبت کھڑی آئے کھتی خسم و سمرا بیا ٹھیلا ہٹھ مڈے آن جنی جی آیا انن اچن دے اللہ جوالی دنیا میں پر مدد کہیے اندھیری قبر میں پر مدد کہیے قیامت میں پر مدد کہیے نے محشر کے میدان میں پر مدد کہیے نے دنیا میں پر ہے پر مدد چالو کنیکشن چالو ہے جی موبائل جی ٹاور جو کی کنیکشن چالو ہے کہ بھلے بغداد میں سوتا ائیے پر جو ہی جو موئے پی پترے میں جا کے ہکڑے کی تکلیف تھی تو باپا پوئے ہوتی ہے پہلے ہاں پوجی ہے جی ہی پانچو مکمل ایمان نہ ایمان اڑو جے رکھ جا بھلا سچی گال ہے جو موس پاک وچ مدد کئی تا حضرت مصطفی دے صدقے مدد کئی تا تے جکی پر پاک کے ملے تو صدقو پیران پی دست کی دی ہن جڑو گھنے وار سے بھی سی اے بورو پے تو انشاءاللہ والی ہوندی حیاتی تا کو کدے سنائی دو سے سونی کرے پچھے عمل کئی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت پہ نہ ہندی ہے نہ داری ہے اللہ وٹی ہر جا یا مجھے مولا تو جو نبی شفیع کو فیل وسیلے کرم سے اے اللہ اساں جی جسنا اساں جی نیاز اللہ پاک قبول فرمائے اللہ ہی جو کو مغالی سنائی ہے ماتھے عمل کرے جی توفیق عطا فرمائے اللہ ہن میں کو موٹا بول تھے وی اللہ تو کے معاف فرمائے اللہ ان وڈی رات وڈے مہینے صدقے گوس پا دے صدقے دعا منگو تا اللہ جیسی جیرا موٹے سی کہ جو اسیا نو مکئی اللہ کے جو موتھا جو مو بنائی اللہ زندگی کڈے کے ہاتھ نہ پھیلائی اللہ توفیق عطا فرمائے اللہ ایمان سے زندگی دے کلمے تے موت نصیب فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین صلاۃ و سلام علی کرے ابا تو سب ہمارا سب تو مدینے جا کے سب تو مدینے جا کے کہنا خدا را تیرا سلام ابو ہمارا